बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज गुरु यूट्यूब चैनल पर आप सभी को खुशामदीद कहते हैं। मेरा नाम है मुहसिन खान और आज का हमारा टॉपिक है इसमें ज़मीर की इक़साम। इस पर मैंने पहले भी वीडियो डेवलप की थी, लेकिन बाज़ दोस्तों की ख्वाहिश थी कि आप इसकी अक़साम तफसील के साथ कवर करें, तो आज मैं हाज़िर हूँ। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसमें ज़मीर की अक़साम। हम बारी बारी एक एक की वजाहत मिसालों के साथ करेंगे और वीडियो के आखिर में हम इसमें ज़मीर जिन 4 हालतों में इस्तेमाल होता है उसकी हम वजाहत करेंगे। तो शुरू कर लेते हैं। इसमें ज़मीर शख्सी की हम पहले बात करेंगे। इसकी गायब, हाज़िर और मुतकल्लिम हालतें जो है इसको मैंने कवर किया है, आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। इसकी दूसरी किस्म है ज़मीर इशारा, तीसरी किस्म है ज़मीर मौसूला, इस ज़मीर इस्तिफ़हाम या ज़मीर तनकीरी, ज़मीर ताकीदी, ज़मीर सिफ़ती। आज इंशाअल्लाह हम इन 7 इक़साम की वजाहत मिसालों के साथ करेंगे और साथ ही साथ इसकी जो 4 हालतें इसमें ज़मीर की जिस 4 हालतों में इस्तेमाल होती हैं उसको हम वजाहत उसकी भी करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं। इसमें ज़मीर शख्सी की पहले हम तारीफ़ की बात कर लेते हैं। तो इसकी तारीफ़ है वो ज़मीर जो किसी जगह, शख्स या चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाए। मसलन मैं, तुम, आप। ठीक है, इसकी 3 अक़साम भी है। ज़मीर शख्सी की फिर 3 अक़साम है: ज़मीर गायब, ज़मीर हाज़िर और ज़मीर मुतकल्लिम। तो आप वीडियो हमारे चैनल के वीडियोज़ में जाकर इसको देख सकते हैं, वहाँ पर हमने इसको डिटेल के साथ डिस्कस किया है। तो आज हम इस पर बात नहीं करेंगे बल्कि हम आगे बढ़ेंगे। दूसरी किस्म है ज़मीर इशारा। इसको ज़मीर इशारी भी कहा जाता है। वो इसकी तारीफ़ हम कर लेते हैं। वो ज़मीर जो किसी चीज़, जगह या शख्स की तरफ इशारा करे। ठीक है, यानी कि वो ज़मायर जो कि इशारे के लिए इस्तेमाल किए जाए, किसी चीज़ की तरफ, किसी जगह की तरफ या किसी शख्स की तरफ इशारे के लिए जो ज़मायर इस्तेमाल होते हैं वो ज़मायर क्या कहलाते हैं? ज़मीरी इशारा या ज़मायरी इशारा। इसकी मिसालें हम ले लेते हैं। ये यानी कि हम ये बाल पेन, वो दवात या वो किताब, यही चीज़ यहाँ पर रख दो। ठीक है, वही बेटा होगा, इसी को लेके आओ या इसी को लेके जाओ। ठीक है, तो ऐसे ज़मायर क्या कहलाएंगे? ज़मीर इशारा या ज़मायरी इशारी, या इसको ज़मीर इशारा भी हम कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं जी। इसकी तीसरी किस्म है ज़मीर मौसूली या ज़मीर मौसूला। इसकी तारीफ़ हम कर लेते हैं। वो ज़मीर या ये वो ज़मीर है जब तक इसके साथ पूरा जुमला ना लगाया जाए मतलब समझ नहीं आता। ठीक है, या इस तरह भी समझने की कोशिश कीजिए। ये वो ज़मीर है जिसकी वजाहत बाद के जुमले से होती है। ठीक है, मिसालें ले लेते हैं। जिसने ये शार्ट लगाई वो आउट हो गया। आप जुमले पर गौर कीजिए। जिसने ये शार्ट लगाई, वजाहत नहीं हो रहा, वो आउट हो गया। यहाँ पर इसकी वजाहत हो गई। आप जिससे खेल रहे हो वो मेरा भाई है। आप जिससे खेल रहे हो, यहाँ पर आप गौर कीजिए, वो मेरा भाई है। तो आखिर तक ये जुमला जो है वो समझ में फिर आता है जब इसके साथ और भी अल्फाज जमा किए जाए। ठीक है, तो इन जुमलों में जिसने शार्ट लगाई, ठीक है, जिससे आप खेल रहे हो, या इस जुमले पर भी आप गौर कीजिए, जो मेहनत करता है कामयाब होता है। तो इस जुमले में जो ज़मीर मौसूला है और कामयाब होता है जवाब सिला है। ठीक है, तो इस तरह से जो जुमले होते हैं वो क्या कहलाएंगे? इस तरह के जो ज़मीर होते हैं वो क्या कहलाएंगे? ज़मीर मौसूला। आगे बढ़ते हैं। इसकी चौथी किस्म है ज़मीर इस्तिफ़हामिया या ज़मीर इस्तिफ़हामी भी हम इसको कह सकते हैं। इसकी तारीफ़ कर लेते हैं। वो ज़मीर जो पूछने यानी सवाल करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। मसलन कौन, क्या, कब,
کیسے، کہاں، کدھر، کون سا، کس نے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ ضمائر جو ہے یہ ضمائر استفہامیہ یا ضمیر استفہامی یا ضمیر استفہامیہ کہلاتے ہیں، یعنی کہ کون آیا ہے، کیا کر رہے ہو، کب جاؤ گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے جو ضمائر ہوتے ہیں یہ ضمائر استفہامیہ یا ضمیر استفہامیہ کہلاتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ تو اگلا پانچواں قسم ہے ضمیر تنکیری۔ یہ وہ ضمیر ہے جو غیر معین اشخاص اور چیزوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ غیر معین کسے کہتے ہیں؟ جو کہ مخصوص نہ کی گئی ہو یا جو مقرر نہ کی گئی ہو، ایسے اشخاص یا ایسی چیزوں کے لیے بولی جانے والی ضمائر یا ضمیر کیا کہلائیں گے؟ ضمیر تنکیری۔ مثلا کچھ، کوئی، کسی، جس طرح سے کچھ ہے آپ کے پاس، کوئی وہاں پر کڑا ہے، کسی نے پتھر پھینکا ہے۔ ان ضمائر پر آپ غور کیجئے، اس طرح کے ضمائر جو ہے وہ ضمائر تنکیری یا ضمیر تنکیری کہلائیں گے۔ امید کرتا ہوں آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ضمیر تاکیدی، چھٹا قسم ہے ضمیر تاکیدی۔ اس کی تعریف کر لیتے ہیں۔ کسی شخصی ضمیر کی نسبت تاکید کے لیے استعمال ہونے والے ضمیر کو تاکیدی ضمیر کہا جاتا ہے۔ مثلا یہ، آپ، اپنی، اپنا۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ وہ ضمائر جو کہ تاکید کے لیے یعنی کسی چیز پر زور دینے کے لیے استعمال کی گئی، ٹھیک ہے۔ تاکید، زور دینا، ٹھیک ہے۔ مثلا ہم کہتے ہیں نا کہ یہ اٹھاؤ، ٹھیک ہے، آپ کیا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اپنی جگہ سے ہٹ جاؤ، ٹھیک ہے، یہ، یا اپنے پاس سے دو نا، ٹھیک ہے، یا یہ، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے کئی مثالیں آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ایسے ضمائر جو کہ تاکید کے لیے استعمال ہوتی ہیں اس کو ضمیر تاکیدی کہتے ہیں۔ اگلا ہے جی ضمیر صفتی، اور یہ آخری قسم ہے اس میں ضمیر کی اقسام میں۔ اس کی تعریف ہم کر لیتے ہیں۔ جس ضمیر میں ضمیر کی صفت ساتھ واقع ہوا ہو، یعنی کہ جس ضمیر میں اس ضمیر کی صفت بھی ایک ساتھ واقع ہوا ہو، جیسے مجھ ناچیز، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھ لیجئے یہ ضمیر مجھ بھی ضمیر ہے اور ناچیز جو ہے یہ اس کی صفت ہے، ٹھیک ہے، تو یہ اس کا ساتھ واقع ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یا اس عزت مند، تو ٹھیک ہے، آپ اس پر غور کیجئے، یہ ضمیر ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی کیا ہوا ہے، صفت بھی بیان کی جا چکی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس عزت مند، ٹھیک ہے، یا جتنا، کتنا، ویسا بھی ضمائر صفتی کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بھی ضمیر صفتی کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں آگے۔ اس میں ضمیر کی حالتیں، جن حالتوں میں یہ استعمال ہوتا ہو وہ حالتیں، اس میں ضمیر 4 حالتوں میں استعمال ہوتا ہے۔ اب وہ 4 حالتیں کون کون سی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ نمبر 1 ہے ضمیر فاعلی، نمبر 2 ہے ضمیر مفعولی، نمبر 3 ہے ضمیر اضافی، نمبر 4 ہے ضمیر مجروری۔ تو اب ہم اس کی 4 حالتوں کی بات کر لیتے ہیں کہ یہ کس طرح سے استعمال ہوتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ضمیر فاعلی، جب ضمیر فاعل کی جگہ استعمال کی جائے، مثلا وہ، تم، میں، ٹھیک ہے، تو اس طرح کے جو ضمائر ہوتے ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ ضمیر فاعلی، وہ ضمیر جو فاعل کی جگہ پر استعمال کی جائے، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں نمبر 2 کی جانب۔ ضمیر مفعولی، جب ضمیر مفعول کی جگہ استعمال کی جائے، فاعل اور مفعول تو آپ جانتے ہی ہوں گے، جب ضمیر کسی مفعول کی جگہ استعمال کی جائے تو ایسے ضمیر کو کیا کہتے ہیں؟ ضمیر مفعولی۔ انہیں، مجھے، ہمیں، تمہیں، آپ کو، تجھے، ٹھیک ہے، یا اسے، اس طرح کے جو ضمائر ہوتے ہیں اس کو ضمیر مفعولی کہا جاتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اگلا ہے جی ضمیر اضافی، جب ضمیر تعلق ظاہر کرے، ٹھیک ہے، جب ضمیر کسی سے تعلق ظاہر کرے، ٹھیک ہے، جیسے کہ میرا، اس کا، تمہارا، آپ کا، ہمارا،
ان کا۔ اب اس ضمائر پر غور کیجئے، یہ کسی نہ کسی تعلق کو ظاہر کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں آخری حالت کی جانب، ضمیر مجروری۔ تو ضمیر مجروری کہاں پر استعمال ہوتا ہے؟ جب ضمیر مجرور کی جگہ آئے۔ مجرور کی بات ہم کر لیتے ہیں۔ مجرور کی لفظاً معنی ہے کھینچا ہوا۔ قواعد کی روح سے اس کی ہم بات کریں تو وہ اسم یا ضمیر جس پر پہلے جملے یا فقرے میں حرف جار اثر انداز ہوا ہو، ٹھیک ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مجروری۔ اس کی معنی ہے اس پر، ان پر، مجھ پر، ہم پر، وغیرہ وغیرہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔